Bismillahirrahmanirrahim. Next है जी 8.2 अंडरस्टैंडिंग प्रोटोटाइप्स. व्हाट इज़ अ प्रोटोटाइप? प्रोटोटाइप क्या है जी? प्रोटोटाइप किसी भी प्रोडक्ट, सिस्टम या आइडिया का इब्तदाई नमूना मॉडल होता है जो असल प्रोडक्ट बनाने से पहले तैयार किया जाता है. इसका मकसद ये होता है कि हम ये देख सकें कि आइडिया अमली तौर पर कैसे काम करेगा और इसमें कौन कौन सी खामियां हैं और इसे कैसे बेहतर किया जा सकता है. कि एक एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर आप एक मोबाइल ऐप बनाना चाहते हैं तो पहले इसके आप एक सादा खाका जो है ना, एक डिज़ाइन बना लेंगे कि ये खाका इस ऐप का प्रोटोटाइप कहलाएगा. प्रोटोटाइप के फ़ायदे क्या होंगे कि गलतियों की जल्द निशानदेही, वक्त और पैसे की बचत, सार्फ की राय हासिल करना, बेहतर और कामयाब प्रोडक्ट तैयार करना. प्रोटोटाइप असल प्रोडक्ट बनाने से पहले इसकी एक्सरसाइज टेस्ट वीएन होता है. Types of prototypes. Low fidelity prototypes. These are simple, hand-drawn or digital representation that focus on the basic layout, structure and flow of product. लो फिडेलिटी प्रोडक्ट्स किसी आइडिया प्रोडक्ट का बहुत सादा और इब्तदाई नमूना होता है. इसमें ज़्यादा डिज़ाइन, रंग या तफसील नहीं होती, बल्कि सिर्फ ये दिखाया जाता है ये काम कैसे करेगा. सादा एग्जांपल, कॉपी पेंसिल से मोबाइल ऐप की स्क्रीन का खाका बना लेना या कागज़ पर बटन और मेन्यू की जगह दिखा देना, ये लो फिडेलिटी प्रोटोटाइप है. एडवांटेजेस क्या हैं जी? कि सादा और जल्द तैयार हो जाता है, कम खर्च है, आइडिया समझाने के लिए आसान होता है, इब्तदाई राय लेने के लिए, यानी अगर आपने प्रेजेंटेशन देनी है किसी बंदे को, जस्ट ये बताना है कि ये वेबसाइट का फ़्लो कैसे होगा, काम कैसे करेगी, किस मेन्यू को या बटन को आप क्लिक करेंगे तो उसके अगेंस्ट क्या डिस्प्ले होगा, तो ये कागज़ के ऊपर रिप्रेजेंटेशन है. आपने फर्स्ट जो उससे इंटरेक्शन हो रही है, आपकी मीटिंग हो रही है, उसमें उसका आइडिया लेने के लिए या अपना आइडिया समझाने के लिए जो उसने आपको चीज़ें बताई थी उसे पेपर पे कन्वर्ट करने के लिए आपने इसे यूज़ किया है. तो सिंपली हम कहेंगे कि लो फिडेलिटी प्रोडक्ट एक सिंपल सादा खाका होता है जिससे आइडिया को समझा और बेहतर बनाया जा सकता है जी. मीडियम फिडेलिटी प्रोटोटाइप्स. These involves creating physical interactive models using papers, cardboard or other easy manipulable materials. मीडियम फिडेलिटी प्रोटोटाइप किसी प्रोडक्ट या आइडिया का दरमियानी दर्जे का नमूना होता है. ये लो फिडेलिटी से ज़्यादा वाज़िया और तफसील से होता है, मगर अभी मुकम्मल और हतमी डिज़ाइन नहीं होता है. एग्जांपल ले लेते हैं, मोबाइल ऐप की स्क्रीन्स बनाना जिनमें बटन, मेन्यू और लेआउट वाज़िया हो मगर रंग, एनिमेशंस, मुकम्मल डिज़ाइन अभी शामिल ना हो, ये मीडियम फिडेलिटी प्रोटोटाइप है. आम खुसूसियात क्या हैं? दरमियानी दर्जे की तफसील, देखने में निस्बतन वाज़िया, यूज़र का इस्तेमाल करने का फ़्लो, फीडबैक लेने के लिए मौजू. मुख्तसर क्या हम इसे कहेंगे कि मीडियम फिडेबिलिटी प्रोटोटाइप वो मरला है जिसमें आइडिया साफ नज़र आने लगता है मगर अभी इसे मुकम्मल शक्ल नहीं दी जा सकती. हाई fidelity prototypes. These are interactive computer generated simulations of the final product. High fidelity prototype किसी प्रोडक्ट का तकरीबन असल जैसा मुकम्मल और तफसीली नमूना होता है. ये देखने में और इस्तेमाल करने में असल प्रोडक्ट के बहुत करीब होता है. एग्जांपल, सादा मोबाइल ऐप का डिज़ाइन जिसमें असल रंग, फ़ॉन्ट्स, बटन, तस्वीर, क्लिक करने पर स्क्रीन का चेंज होना, ये सब कुछ शामिल हो. खुसूसियात क्या होती हैं इसकी? कि असल प्रोडक्ट जैसा डिज़ाइन यूज़र आसानी से इस्तेमाल कर सकता है, हतमी टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल होता है, डेवलपमेंट से पहले आखिरी चेक है. हाई फिडेलिटी प्रोटोटाइप वो मरला है जहाँ प्रोडक्ट तकरीबन तैयार नज़र आती है और असल बनने से पहले आखिरी जांच की जाती है. नेक्स्ट है जी फंक्शनल प्रोटोटाइप्स. प्रूफ ऑफ कंसेप्ट प्रोटोटाइप्स. These demonstrate the core functionality and technical feasibility of a product but may lack the full aesthetic design. They are used to test technical aspects and validate the feasibility of concept. फंक्शनल प्रोटोटाइप एक ऐसा नमूना है जो वाकई काम करता है. ये सिर्फ देखने के लिए नहीं बल्कि इसमें बुनियादी फीचर्स अमली तौर पर
چل رہے ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں، تاکہ معلوم ہو سکے کہ سسٹم صحیح طرح کام کر رہا ہے یا کہ نہیں. سادہ اگزامپل ایک موبائل ایپ جس میں لاگ ان ہو جاتا ہے اور ڈیٹا محفوظ ہو رہا ہو مگر ڈیزائن ابھی سادہ ہو، یہ فنکشنل پروٹوٹائپ ہے. سیکنڈ فیز میں اس میں تھا جی کہ پروف آف کنسیپٹ کیا ہے. پروف آف کنسیپٹ یہ ثابت کرنے کے لیے بنایا جاتا ہے کہ کوئی آئیڈیا یا ٹیکنالوجی ممکن ہے یا کہ نہیں. اس میں مکمل پروڈکٹ بنانا مقصد نہیں ہوتا ہے بلکہ صرف یہ دکھانا ہوتا ہے کہ آئیڈیا عملی طور پر چل سکتا ہے. ایگزامپل کیا ہے جی کہ یہ دکھانا کہ ایک مشین سینسر کے ذریعے درجہ حرارت ناپ سکتی ہے. یہ پروف آف کنسیپٹ سے ہے چاہے وہ مشین ابھی مکمل نہ ہو. پروف آف کنسیپٹ آئیڈیا ممکن ہے یا کہ نہیں. فنکشنل پروٹوٹائپ آئیڈیا عملی شکل میں کیسے کام کرتا ہے. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس ورکنگ پروٹوٹائپس، الفا پروٹوٹائپس. دیز آر ایڈوانس فنکشنل ورژنس آف پروڈکٹ ود موسٹ فیچرز اینڈ کمنٹس ان پلیس. کہ آپ کا جو پہلا ورژن آتا ہے کہ جس میں موسٹلی فنکشنز اور ان چیزوں کو کیسے یوز کیا جاتا ہے وہ اس کا الفا پروٹوٹائپ ہے. بیٹا پروٹوٹائپس میں کیا آ جاتا ہے؟ دیز آر نیئر فائنل ورژنز آف پروڈکٹ دیٹ آر میڈ اویلیبل ٹو اے سلیکٹ گروپ آف یوزرز اور ٹیسٹرز. بیٹا ٹیسٹنگ ہیلپ آئیڈینٹیفائی اینی ریمیننگ ایشوز اور بگز بیفور دا پروڈکٹس آفیشیل ریلیز. یعنی آفیشیل ریلیز کرنے سے پہلے آلموسٹ جو فائنل کام آپ کر دیتے ہیں اس میں، تاکہ ٹیسٹنگ کے حوالے سے باقی چیزوں کے حوالے سے وہ پروڈکٹ کو فائنل ڈیلیوری سے پہلے آپ بتا سکیں کہ یہ سب کچھ اس میں اویلیبل ہے. وہ آپ کا کیا آ جاتا ہے؟ بیٹا پروٹوٹائپس آ جاتا ہے. نیکسٹ ہے جی امپورٹنس آف پروٹوٹائپ ان پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس. پروٹوٹائپنگ از اے کروشل اینڈ انٹیگرل پارٹ آف دا پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس فار سیورل ریزنس. کہ بے شمار ریزنس ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ اس کا یہ ایک کروشل اور انٹیگریٹڈ جو ہے نا وہ پارٹ ہے. پروٹوٹائپ بنانے سے اصل پروڈکٹ تیار کرنے سے پہلے آئیڈیا کو آزمایا جاتا ہے. اس سے غلطیاں جلد سامنے آ جاتی ہیں اور بہتر پروڈکٹ بنانا آسان ہو جاتا ہے. فرسٹ نمبر پہ ہے ویژولائزیشن اینڈ کمیونیکیشن. پروٹوٹائپ آئیڈیا کو دیکھنے اور سمجھانے میں مدد دیتا ہے. ٹیم، کلائنٹ اور اساتذہ سب ایک ہی چیز کو واضح طور پر سمجھ پاتے ہیں. اس طرح بات چیت بہتر ہو جاتی ہے. نیکسٹ ہے جی یوزر سینٹرڈ ڈیزائن. پروٹوٹائپ یوزر کو دکھا کر ان کی رائے لی جاتی ہے. یوزر کی ضرورت کے مطابق تبدیلیاں کی جاتی ہے جس سے پروڈکٹ استعمال میں آسان بنتی ہے. یعنی ایک مین اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ یوزر ہے، تو اس کو آپ آن بورڈ لیتے ہیں اور اس کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں، اس کو آئیڈیا میں انوالو کرتے ہیں، اس کی فیڈ بیک لیتے ہیں تاکہ آپ کی پروڈکٹ جو ہے وہ بہتر ہو سکے. نیکسٹ ہے جی رسک ڈیڈکشن. کہ رسک میں کمی کیسے ہوگی. سب سے پہلے ٹیسٹنگ کرنے سے بڑے مسائل سے بچاؤ ہو جاتا ہے. مہنگی غلطیاں بعد میں ہونے والے نقصان سے بچاتی ہیں اور آپ کو درست سمت میں کام کرنے میں ہیلپ کرتی ہیں. نیکسٹ ہے جی انٹریکٹیو ڈیولپمنٹ. پروٹوٹائپنگ سپورٹس اینڈ انٹریکٹیو ڈیزائن اپروچ ویئر ملٹیپل ورژنس آف پروڈکٹ آر کریٹڈ اینڈ امپرووڈ اپون بیسڈ آن فیڈ بیک. کیا کہہ رہا ہے جی کہ پروڈکٹ کے ذریعے بار بار بہتری لائی جاتی ہے. ایک ورژن کے بعد دوسرا ورژن اسے بہتر بناتا ہے. اس عمل سے پروڈکٹ کیا ہو جاتی ہے؟ مضبوط ہوتی ہے، بہتر ہوتی ہے، یوزر فرینڈلی ہو جاتی ہے جی. نیکسٹ ہے جی کاسٹ سیونگ. ابتدا میں سادہ پروٹوٹائپ بنانے سے وقت اور پیسہ بچتا ہے کیونکہ مکمل پروڈکٹ بنانے سے پہلے ہی مسائل حل ہو جاتے ہیں. انویسٹرز اینڈ اسٹیک ہولڈرز کانفیڈنس. کہ جب انویسٹر یا اسٹیک ہولڈر ایک کام کرتا ہوا پروٹوٹائپ دیکھتے ہیں تو اس کا اعتماد بڑھ جاتا ہے اور وہ پروجیکٹ میں دلچسپی لینا شروع کر دیتے ہیں جی. تو سمپل ہم کہیں گے کہ پروٹوٹائپ آئیڈیا کو واضح کرتا ہے، رسک کم کرتا ہے، پیسہ بچاتا ہے اور بہتر کامیاب پروڈکٹ بنانے میں مدد دیتا ہے جی. تو یہ تھا ہمارا 8.2 ٹاپک جو کمپلیٹ ہو گیا جی.